خلق چې تاسو نه وټونه غواړي دغه خځه په سر باندې اوبه نه راوړي دغه بچای دی هسپتال نه ځي دغه ته سکول دلته نشته دی په اسلام آباد کې خپلو بچو باندې سبق یي تاسو دغه بچي لیدلي چې بلوار کې کیې اوټه چولی ما له ځواب راکړی شتی څوک ورور یې راغلی دی وراره یې راغلی دی څه غواړو موږ څه غواړو ولنٹیر لی یہ فیمل نے مجھے شناختی کارڈ بھیجے ہیں یہ میرے ہاتھ میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ انہوں نے گھر بھیجے ہیں کہ ہمیں پانی کا مسئلہ ہے اور بالکل ہم اوٹ نئی کاسٹ کریں گے جی ناظرین اس وقت میں موجود ہوں پاک افغان انٹرنیشنل شاہراہ پر یہاں پر 8 فروری الیکشن سے بائیکاٹ کا ایک احتجاج جاری ہے جو لنڈی کوتل کے نوجوان کر رہے ہیں اور ان کا مطالبہ ہے اور نعرہ ہے کہ پانی دو اوٹ لو یہاں لنڈی کوتل میں پانی کا بہت سنگین مسئلہ ہے خواتین اور بچے اپنے سروں پر پانی لاتے ہیں 1947 کے بعد یہاں پر پانی کا مسئلہ حل نہیں ہوا تو مجبورا نوجوان نے پانی مانگنے کے لیے ووٹ سے بائیکاٹ کیا اور یہ نعرہ پروموٹ کیا اور یہاں پر ہزاروں نوجوان اس کو سپورٹ کرنے کے لیے 8 فروری یعنی الیکشن کے دن کھڑے ہیں کہ پانی دو اوٹ لو اور ہم بالکل اوٹ نہیں ڈالیں گے میرا نام شریف اللہ سنواری ہے پچھلے 2 سال سے ہم نے سلمان واٹر سپلائی اسکیم تحریک کے نام پہ ایک تحریک شروع کیا تھا جس کے پیچھے ہمارا یہ راز تھا کہ لنڈی کوتل میں پانی کا سنگین ایشو ہے پانی کا قلت ہے کہ یہ حل ہو جائے اس حوالے سے ہم نے پچھلے 2 مہینے سے کیونکہ آج الیکشن کا دن ہے 8 فروری ہے پچھلے 2-3 مہینے سے ہم نے مختلف جگہ پہ اپنے کمپین کیے کالے جھنڈے کے ساتھ کہ ہمارا یہ مسئلہ اگر کسی بھی امیدوار نے الیکشن سے پہلے پہلے حل کیا انشاءاللہ ہم اس کو سپورٹ کریں گے لیکن ابھی جب ہم نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے تو اس کا وجہ یہ ہے کہ ایک امیدوار بھی اس میں سنجیدہ نہیں تھا کہ ہمارا یہ مسئلہ حل کرے دوسری بات یہ ہے کہ ولنٹیر لے یہ فیمل نے مجھے شناختی کارڈ بھیجے ہیں یہ میرے ہاتھ میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ انہوں نے گھر بھیجے ہیں کہ ہمیں پانی کا مسئلہ ہے اور بالکل ہم اوٹ نئی کاسٹ کریں گے تو یہ زندہ ثبوت ہے میں یہ کاؤنٹ بھی کر سکتا ہوں تقریباً یہ میرے پاس 22 CNIC ہے بالکل اوریجنل CNIC ہے اور انشاءاللہ اس کے علاوہ جتنے لوگ آئے ہیں آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں سب کے ساتھ 10, 15, 20, 25 تک CNIC ہے تو انشاءاللہ اوٹ سے بائیکاٹ ہے اور تقریباً 8-10 ہزار سے اوپر انشاءاللہ اوٹ کاسٹ نہیں ہوگا لوگ سوچ پائے لیکر ہو پائے چکل ہو ٹچ ہوئے ولی خور او مور کا ذہن کرا والے چما خور او مور کا بوبو کی چمہ تکلیف ہے ما خور او مور کو کندے نہ راوڑی دا بچو پورے راوڑی دا سوچ او فکر پتار دے